हाँ जी अस्सलाम वालेकुम। ਤੁਸੀਂ ਬੜੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ड्रामा ਦੇ ਵਿੱਚ देखे होने हैं कि जनाब वो बड़ा सा घर होता है, गाड़ियाँ खड़ी होती हैं और बंदा झूले पे बैठ के चाय पी रहा होता है, अखबार पढ़ रहा होता है। ये ख्वाब ये लोग देखते हैं और वो बाद में पता चलता है कि भाई आँख खुली तो ये तो ख्वाब था। लेकिन इस ख्वाब को हम आपके सामने देखें हकीकत बना रहे हैं। ये देखें, ये देखें सर जी, ये झूला है। ये चाय है और ये मैं पी रहा हूँ और ये पीछे गाड़ियाँ खड़ी हैं। ठीक है, तो ये बड़ा सा घर है। ये अल्लाह की दी हुई चीज़ होती है। हमने मरना है तो हर चीज़ इधर ही रह जानी है। ठीक है, तो आपको ये बता रहा हूँ कि ये चीज़ें ख्वाब में होती हैं। तो चाय के साथ साथ ये मैं आज का अखबार भी इधर बैठ के पढ़ रहा हूँ। ये तो मेरा ख्वाब तो पूरा हो गया ना, मेरा ख्वाब तो पूरा हो गया। अच्छा जी, ये मजाक में ये सारी बातें थीं। आपको जनाब बड़ी मज़े की ख़बरें दिखाते हैं इधर ही झूले के ऊपर बैठ के। मज़े की ख़बरें। आज का अखबार है, तारीख रकम जरदारी फिर सदर मुमलिकत, 411 वोट लिए दूसरी बार। ओहदा संभालने वाले पहले सिविलियन सदर अचकजई के 181 वोट मिले। ये तो गल है ना। अज सारा जनाब ए हुण दिन जरदारी दा, इसके बाद हलफ भी होगा। ये देखें जी, ये खबरें पढ़े। मोहसिन नकवी की आइंदा माह पंजाब से सेनेट इलेक्शन लड़ने की तस्दीक, वो भी तस्दीक होगी जी। मोहसिन नकवी भी VIP हो गया है। ठीक है सर। और ये शेर अफजल का बयान है। ये मुझे किसी भी वक्त कहीं भी कत्ल किया जा सकता है, शेर अफजल का दावा। पाकिस्तान की एक सियासी शख्सियत ने भारतीय शहरी जंदाल के ज़रिए मेरे कत्ल का मंसूबा बनाया, रहनुमा PTI। और इसके अंदर बाद में वो नाम भी ले लेता है, मरीम नवाज साहबा का नाम भी ले लेता है। ठीक है, ये जनाब अली ये सूरत हाल है। और ये खबर है कि 24 घंटे में काबीना के नाम सामने आ जाएंगे। तारड़ साहब ने ये कहा है जी कि 24 घंटे में आपके नाम जो है वो सारे आ जाएंगे। ठीक है, और इसके अलावा जनाब अली ये मरीम नवाज साहबा चरखा काट रही हैं, आपको पता है। ये तस्वीर छपी है कल पंजाबी का वो दिहाड़ा था ना, पंजाब दिहाड़ा। ये देखें मरीम नवाज साहबा, और नीचे लिखा हुआ है लाहौर वज़ीर आला मरीम नवाज शरीफ कल्चर डे की मुनासबत से चरखा चलाकर सूत काटने का मुशाहिदा कर रही हैं। वाह जी वाह, ये तो बड़ी खबर है सर जी। कल मैं देख रहा हूँ मरीम नवाज साहब इतने बच्चों को प्यार कर रही हैं और ये वो सारा। और इधर सर देखें, खबर की तस्दीक भी हो जाएगी। एक और ये लिखा हुआ है, इस्लामाबाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आसिफ ज़रदारी को सदर मुंतखब होने पर फूल पेश कर रहे हैं। मोहसिन नकवी भी मौजूद हैं। हाँ, हुण तुहानू पता चला कि मोहसिन नकवी किधरों आ रहे हैं जी। मोहसिन नकवी जरदारी की तरफ से आ रहा है, मोहसिन नकवी एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से आ रहा है। और इसमें मज़े की बात है, जो इलेक्टेड लोग हैं ना, जो काबीना अनाउंस हो रही है, तकरीबन आधे लोग हैं जो नॉन इलेक्टेड है, जैसे मोहसिन नकवी, औरंगज़ेब, जिलानी, वो जलील जिलानी, आधे रुकन सारे। इससे तो बेहतर है कि फिर बंदा इलेक्शन ना लड़े और वैसे ही जो ना अपना कोई जुगाड़ लगाए। ये जुगाड़ के ज़रिए आ रहे हैं ना, जुगाड़ के ज़रिए आ रहे हैं। ये इलेक्शन जीत सकते हैं, ये जुगाड़ के ज़रिए आ रहे हैं। एक और ख़बर है जी कि सदारती इंतखाबात इमरान के हक़ में नारेबाजी मध्यम पड़ गई। आखिर इन्होंने आहिस्ता बहना ही है ना सर जी, आहिस्ता तो इन्होंने बैठना है, बिल्कुल बैठना है आहिस्ता। ठीक है। अच्छा, ये जी पीछे की खबरें भी आ रही हैं कि ये साबिक वज़ीर आज़म अनवारुल्लाह काकड़ ने सरकारी रहायशगाह का किराया जमा करा दिया। 60 लाख रुपया था, 60 लाख रुपया। ठीक है, ये इसने जमा कराया है। तो सर जी राना सनाउल्लाह का बड़ा अच्छा बयान आया है
جس میں نے یہ تجویز دی تھی جیسے سعد رفیق ہار گیا ہے، رانا ثناء اللہ ہار گیا ہے، خرم دستگیر ہار گیا ہے، میاں جوید لطیف ہار گیا ہے۔ یہ چونکہ ہار گئے ہیں، عوام نے ان کو ووٹ نہیں دیا، تو ان کو کوئی بڑا عہدہ نہیں دینا چاہیے۔ یہ عوام کی پھر توہین ہوتی ہے نا کہ وایا بٹھنڈا آپ اس کو وزیر بنا لیں، وایا بٹھنڈا آ جاؤ جی وایا بٹھنڈا۔ رانا ثناء اللہ کا خود بیان آیا ہے، یہ دیکھیں یہ رانا ثناء اللہ کا بیان آیا ہے، میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں، مجھے اچھا لگا ہے یہ والا۔ یہ سینیٹ کا امیدوار نہیں ہوں، منتخب لوگوں کو موقع ملنا چاہیے۔ ہاں یہ بات ہے نا، منتخب لوگوں کو موقع ملنا چاہیے، جو آئے ہیں ان کو ملنا چاہیے نا۔ تو یہ دیکھو ٹولنٹن مارکیٹ کی ہو رہا ہے، مرغیاں سکھانے ہیں نا، اس کی دیکھیں خبر آئی ہوئی ہے، یہ دیکھیں یہ خبر، یہ ٹولنٹن مارکیٹ میں 1500 کلو مرغیوں کا مردہ گوشت تلف، شہریوں کو محفوظ خوراک کی فراہمی کے لیے کوشاں۔ بلال یاسین کا ٹولنٹن مارکیٹ میں دورہ۔ یار حد نہیں ہو گئی؟ لاہور جیسے جہاں کبھی گدے کھلا دیتے ہیں، کبھی مردہ چیزوں کا گوشت کھلا دیتے ہیں، یہ کیا ہے یار؟ یہ انسانیت ہے؟ آپ یقین کریں کبھی کبھی بندہ سوچتا ہے کہ یار بندے کو تھوڑا سا تو سوچنا چاہیے، اور لوگ سوچتے ہیں ویسے۔ کئی غریب لوگ ہوتے ہیں وہ چیزیں نہیں لے رہے ہوتے کہ نہیں جی میرا حق نہیں بنتا، اور یہ وہ۔ کچھ لوگ لالچی ہیں، لیکن لالچی زیادہ، وہ مشہوری زیادہ لالچی کی ہو جاتی ہے۔ نیکی بہت زیادہ لوگ کرتے ہیں نا، لیکن جو برائی ہوگی کہ اس نے قتل کر دیا، وہ آپ کو فوراً نظر آ جائے گی۔ تو جس نے مسجد بنوا دی، گراؤنڈ بنا دیے، سکول بنا دیے، ہسپتال بنا دیے، وہ کم اس کی مشہوری ہوتی ہے۔ اخبار پڑھ رہے ہیں آگے جناب، ضرورت رشتہ آ گیا ہے سانو سر جی، ہوں ضرورت رشتے دی کی ضرورت ہے؟ اے دیکھو سارے اشتہار بھرے پے نے جناب۔ قاری تاج صاحب دے کول آؤ، ڈیفینس راجپوت ڈاکٹر رشتے، مسز کرنل اطہر کے رشتے، ضرورت رشتہ۔ اے ہن ساڈی عمر تے لنگھ گئی ہے، میجر اقبال میرج بیورو، اے جناب علی شہنائیاں تے توتڑیاں، اے ساڈی عمر گزر گئی ہے۔ ٹھیک ہے، مذاق میں بیٹھا ہوں، آج سارا ویڈیو مذاق میں بنا رہا ہوں۔ ٹھیک ہے، آگے یہ پراپرٹی کے آ گئے ہیں آگے۔ ٹھیک ہے، یہ 2 صفحے پر لٹے گئے ہیں، یہ سارے پراپرٹی کے ہیں اشتہار۔ ٹھیک ہے جی، اے کوئی انعامات نے، انعامات ہی انعامات، اے دیکھو۔ ٹھیک ہے، سالانہ تقسیم اسناد پروگرام یہ ہو رہا ہے، اور یہ جناب علی خبریں ہیں کہ آصف علی زرداری کی، یہ لکھا ہوا ہے آصف زرداری کی حمایت وطن عزیز کی خاطر کی نون لیگ۔ ٹھیک ہے، سیف الملوک کھوکھر نے کہا ہے جی کہ ہم نے نون لیگ کے جو ہے نا حمایت کی ہے وطن عزیز کی خاطر۔ ٹھیک ہے، یہ ہو گیا ہے۔ آج میں نے آپ کو ساری جو ہے نا وہ سنا دی ہے۔ مریم نواز کی قیادت، یہ کیا ہے جی؟ محرومیوں سے دور کریں گے۔ ٹھیک ہے جی، تو جو نیگیٹو لوگ ہیں نا وہ نیگیٹو خبریں دیں گے۔ یہ دیکھیں، یہ جہاں پہ میں نے انگلی رکھی ہے یہ لکھا ہوا ہے مجھے یہ ایوان چلتا ہوا نظر نہیں آ رہا، لطیف کھوسا۔ ہاں جی، آپ کو کچھ نہیں ملا اس لیے آپ کو چلتا ہوا نظر نہیں آ رہا، ہمیں تو جناب یہ 5 سال پورے کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ فضل سے یہ اسمبلی 5 سال پورے کرے گی، انشاءاللہ تعالیٰ کرے گی اسمبلی 5 سال پورے۔ ہاں جی، اے خبراں تسی دیکھ لئیے نے سر جی، دیکھ لئیے نے۔ اے میرا جھولا دیکھے جڑا میں خود رنگ کیتا ہے، ٹھیک ہے، یہ میں نے خود رنگ کیا ہے سر جی، یہ والا جھولا۔ میرا لیمو والا وہ سڑ گیا، تسی افسوس ہی نہیں کیتا۔ یہ سیڑھی بناتے ہوئے یہ میں نے نکالا ہے نا، یہ پودا سڑ گیا ہے، دیکھو اس کے اوپر یہ لیمو بھی لگے ہوئے تھے، پتہ نہیں ہے ہن دوبارہ پھٹدا ہے کہ نہیں پھٹدا۔
ایس سی ڈی دی وجہ تو ایس سی ڈی جڑی چڑھائی ہے نا اس وجہ تو انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں. بڑی مزے کی خبریں آپ نے سنی ہیں دیکھی ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ہم مزید مزے کی خبریں بتاتے ہیں. ٹھیک ہے تو آپ کا خواب پورا ہو گیا نا جھولے والا. یہ اللہ حافظ.